الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أي عرى الإسلام أوثق؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: وحسن وما هو به؟ قالوا: الصلاة. قال: وحسنة وما هي بها؟ قالوا: الحج. قال: وحسن وما هو به؟ قالوا: الصيام. قال: وحسن وما هو به؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: إن أوثق عرى الإسلام الحب لله والبغض لله. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: وجبت محبتي للمتحابين فيا، وجبت محبتي للمتزاورين فيا، وجبت محبتي للمتجالسين فيا، وجبت محبتي للمتبادلين فيا، أو كما قال. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے، اور اس میں زندگی گزارنے کے لیے ہمیں اور اس امتحان میں پاس ہونے کے لیے ایک راستہ عطا فرمایا ہے جس کا نام اسلام ہے. اسلام زندگی گزارنے کا وہ راستہ ہے جس پر چل کر انسان دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، کامیابی کا ایک راستہ ہے اسلام. کوئی نہیں اسلام پہ چلتا تو کیا ہوگا؟ ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، تو اسلام پہ نہیں چلے گا تو وہ قبول نہیں ہوگا. وهو في الآخرة من الخاسرین، وہ آخرت میں ناکام ہو جائے گا. جو اسلام پہ وہ تو مانتا ہو پر چلتا نہ ہو جیسے میں اور آپ ہیں، کہ اسلام کو مانا پر کرتے اپنی مرضی ہیں، اسلام کو مانا پر چلتے اپنی طبیعت پر ہیں، تو ان کے لیے اللہ کا فرمان ہے: وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. میں انہیں بڑا عذاب نہیں دوں گا، میں انہیں چھوٹا عذاب دوں گا تاکہ یہ واپس آ جائیں. میرے محترم بھائی اور دوستو، یہ نتیجہ یہاں نہیں نکلے گا کہ کون کامیاب کون ناکام، یہ نتیجہ موت پہ نکلے گا کہ جب اللہ کو راضی کرنے والا مرتا ہے تو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جو اللہ کو رب مان کر جم گئے، تتنزل علیہم الملائکہ، تو موت کے وقت فرشتے نظر آتے ہیں، جنت کے فرشتے، خوبصورت چہرے، خوشبودار لباس، وہ آتے ہی کہتے ہیں لا تخافوا، تیری موت آ رہی ہے تجھے آگے آنے والے حالات کا ڈر ہے، لا تخافوا، ڈرو نہیں، تیری قبر کی روشنی کے فیصلے ہو گئے، تیرے میدان محشر میں عرش کے سائے کے فیصلے ہو گئے، تیری جنت کے فیصلے ہو گئے، لا تخافوا، ڈرو نہیں، ڈرو نہیں. دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ڈر ہوتا ہے کہ وہ آئندہ کیا ہوگا، ایک غم ہوتا ہے بیوی چھوٹ رہی، بچے
کہتے ہیں ولا تحزنوا ولا تحزنوا، غم بھی نہ کر، کیوں کہ چند دن کے بعد وہ بھی تجھ سے آ کر مل جائیں گے، بلکہ تو اور سن و ابشرو، تمہیں بشارت ہو، خوش ہو جاؤ، موت پہ نتیجہ نکل رہا ہے، دنیا کا نتیجہ تو سامنے آ جاتا ہے، مال بنایا بڑے بڑے گھر بن گئے، مال بنایا بڑے بڑی گاڑیاں آ گئیں، لیکن ایمان بنایا تو اس سے کیا ہوا، تقویٰ بنایا تو اس سے کیا ہوا، عمل بنایا تو اس سے کیا ہوا، نظر نہیں آ رہا، تو اب نظر آنا شروع ہو گیا، وَأَبْشِرُ، تو خوشخبری ہو، کس کی؟ بِالْجَنَّةِ، جنت کی، الَّتِي كُنْتُمْ تُوْعَدُونَ، جس کا تمہارے ساتھ وعدہ تھا، نَحْنَ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ، ہم تمہارے دنیا اور آخرت کے دوست ہیں، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو اب چاہو گے ملے گا، جو تمنا کرو گے پوری کی جائے گی، تمہاری ہر تمنا کو اللہ پورا کرنے والا ہے، نزلا من غفور الرحیم، یہ تیرے غفور الرحیم رب کی طرف سے مہمان نوازی ہے، اور جب غلط راستوں پہ زندگی گزرتی ہے اور اپنے ذمے لوگوں کے حقوق لے کے مرتا ہے اور ظلم و ستم لے کے مرتا ہے تو ان کے لیے بھی موت آتی ہے، ان کے لیے بھی فرشتے اترتے ہیں، لیکن ان کے لیے کیسے اترتے ہیں؟ وَلَوْ تَرَا إِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُ الْمَلَائِكَةَ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ، دیکھو اگر میں تمہیں دکھاتا تمہارے کلیجے پھٹ جاتے، اللہ کہتا ہے دیکھو دیکھو جب میرا نافرمان مرتا ہے تو فرشتے آ کر اس کے منہ پر بھی مارتے ہیں، پشت پر بھی مارتے ہیں، اور اس کی پٹائی ہو رہی ہوتی، اور میں نے ایک آدمی کو مرتے دیکھا، اس کا وجود 100 کلو سے اوپر اس کا وزن تھا، وہ چارپائی پر سکرات داری تھے، موت کا کیفیت آ رہی تھی، تو اس کے جسم کو ایک جھٹکا لگتا تو اس کا سارا جسم بستر سے اٹھ جاتا تھا، پورا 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 جسم بستر سے ایسے اٹھ جاتا تھا، وہ 2 انچ اس کا پورا جسم بستر سے ایسے اٹھتا تھا اور پھر وہ گرتا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کا وجود ایسے اٹھتا تھا اور پھر گرتا تھا، میں 3 دفعہ سے زیادہ وہ منظر دیکھ نہیں سکا، میں بھاگ گیا، اسپتال سے بھاگ گیا، اور میرے اوپر کئی دن اس کی دہشت داری رہی کہ میں وہ منظر دیکھ نہ سکا کہ 100 سوا 100 کلو کا جسم یوں اٹھتا تھا اور یوں گرتا تھا، یوں اٹھتا تھا یوں گرتا تھا، وَالْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ، فرشتوں کی مار پڑ رہی ہے، فرشتوں کی طرف سے ان کو سزا دی جا رہی ہے، پھر موت کے بعد جب اٹھایا جائے گا تو کامیاب کے سیدھے ہاتھ میں پرچہ آئے گا، وہ کہے گا میں کامیاب ہو گیا، اس کی نیکیوں کو تولا جائے گا، اس کی نیکیاں بڑھ گئیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا فلاں آدمی کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا، اس کامیابی کے اعلان کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا، یحلون فیہا من اساور من ذہب ویلبسون ثیابا خضرا من سندس و استبرق متکئین فیہا علی الارائک نعم الثواب وحسنت مرتفقا، میرے بندے کو خوبصورت لباس پہناؤ، خوبصورت جوڑے پہناؤ، خوبصورت اس کی شکل بناؤ، اس کو یوسف کا حسن دو، آدم کا قد دو، اور عیسیٰ کی عمر دو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دو، ایوب کا دل دو، اور داؤد کی شیریں زبان دو، وہ اعلان اس اعلان پر وہ جب اس کا قد بڑھے گا، حسن و جمال ہوگا تو ایک نعرہ لگائے گا، ہا اقرؤوا کتابیا، لوگو آؤ میرا پیپر پڑھو، دیکھو آج میں کامیاب ہو گیا، وہ کہیں گے تو کیسے کامیاب ہوا، وہ کہے گا انی ظننت انی ملاک حسابیا، مجھے پتا تھا میرا حساب ہوگا، میں تیاری کرتا رہا، اوپر سے اللہ کا اعلان ہوگا فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو، کہاں فی جنہ، جنت کی زندگی وہ کیسی ہے، عالیہ بڑی بلند ہے، اس میں کیا ہے، خطوفہ دانیہ اس کے پھل جھکے ہوئے، اس میں کیا ہے،